بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار ہر قسم کی تعریف بزرگی بڑائی اللہ وحدہ لا شریک کے لیے لائق اور ذبح ہے جو اس ساری کائنات کا خالق مالک رازق اور ہماری ہر قسم کی عبادتوں کا تنہا مستحق ہے۔ لاکھوں درود و سلام ہوں اس دنیا میں بھیجے گئے فردن فردن سارے ہی انبیاء اکرام پر، خصوصیت کے ساتھ ہمارے اور آپ کے آخری نبی امام المرسلین رحمۃ للعالمین جناب محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ برادران اسلام، عزیز دوستوں، خواتین اسلام، جن عبادتوں کی ادائیگی کا ہم کو حکم دیا گیا ہے، ان عبادتوں میں ایک اہم ترین عبادت حسن ظن ہے، اللہ کے بارے میں اچھا گمان کرنا ہے۔ اللہ کے بارے میں اچھا گمان اللہ تعالیٰ پر ہمارے ایمان کی بنیاد ہے۔ اللہ کے ساتھ ہمارا گمان جتنا اچھا ہوگا اسی قدر ہمارا ایمان بڑھے گا، ہمارے تقوی میں اضافہ ہوگا۔ اگر اللہ تعالیٰ اپنے کسی بندے کو حسن ظن کی نعمت عطا کرے، اللہ سے متعلق اچھے گمان کی نعمت عطا کرے، ایسے انسان کو ایک دینی عظیم نعمت حاصل ہو گئی۔ عبداللہ ابن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، قسم ہے اس ذات کی جس کے سوا کوئی معبود نہیں، کسی بھی مومن بندے کو اللہ کے بارے میں اچھے گمان سے بڑھ کر کے کوئی نعمت حاصل نہیں ہوئی ہے۔ کسی بھی بندے مومن کو اللہ کے بارے میں اچھے گمان سے بڑھ کر کے کوئی دولت نہیں دی گئی ہے۔ ایک بندہ مومن اللہ کے بارے میں اچھا گمان کیوں نہ قائم کرے؟ وہ غفور الرحیم ہے، وہ رحمان ہے، وہ بے انتہا بندوں پر رحم کرنے والا ہے۔ ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس کچھ قیدی لائے گئے، ان میں ایک عورت بھی تھی، اس عورت کا بچہ بچھڑ گیا تھا، اس سے جدا ہو گیا تھا۔ وہ قیدیوں میں سے جس بچے کو دیکھتی اپنے سینے سے چمٹا لیتی اور اسے دودھ پلانا شروع کر دیتی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ کیفیت دیکھ کر کے اپنے ساتھیوں سے پوچھا، صحابہ سے پوچھا، اے میرے ساتھیوں بتاؤ، کیا یہ عورت اپنے اس بچے کو آگ میں جھونکنے کے لیے آمادہ ہو جائے گی؟ یہ عورت اپنے بچے سے اس قدر شدید محبت کرتی ہے، کیا یہ اپنے بچے کو آگ میں جھونک دے گی؟ صحابہ اکرام نے کہا، اللہ کے رسول، اگر اس کے بس میں ہوں تو ہرگز یہ اپنے بچے کو آگ کے حوالے نہیں کرے گی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر اس عورت کی محبت سے بڑھ کر محبت کرنے والا ہے۔ یہ عورت اپنے بچے سے اس قدر محبت نہیں کرتی جس قدر کے محبت رب العالمین اپنے بندوں سے کرتا ہے۔ دیکھیں، لوگوں میں یہ بات مشہور ہے
کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں سے 70 ماؤں سے زیادہ محبت کرنے والا ہے، حالانکہ یہ بات غلط ہے. اللہ تعالیٰ کی محبت کا بندوں کی محبت کے ساتھ مقارنہ کیا ہی نہیں جا سکتا. بلکہ ایک حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، جعلہ اللہ الرحمۃ 100 جزعین، اللہ تعالیٰ نے رحمت کے 100 حصے کیے. فَأَمْسَكَ عِنْدَهُ 99، اللہ نے رحمت کے 99 حصے، 99 حصے اپنے پاس رکھے ہیں. بس رحمت کا ایک حصہ اللہ نے زمین پر اتارا ہے، جس کی وجہ سے ایک ماں اپنے بچوں کے ساتھ محبت کا معاملہ کرتی ہے، حتیٰ کہ ایک درندہ بھی اپنے بچے کے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ کرتا ہے. لوگ باہم ایک دوسرے کے ساتھ رحم و کرم کا معاملہ کرتے ہیں، یہ اسی ایک محبت کی نتیجہ ہے. تو یقیناً اللہ تعالیٰ کی محبت کا بندوں کی محبت کے ساتھ مقارنہ نہیں کیا جا سکتا. اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بے انتہا محبت کرنے والا ہے. جب اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر اس قدر مہربان ہے، رحم کرنے والا ہے، تو کسی بھی مسلمان کے لیے زیب نہیں دیتا کہ وہ اللہ کے بارے میں برا گمان قائم کرے، وہ اللہ کے بارے میں سوئے ظن رکھے. سفیان الثوری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، مجھے یہ بات پسند نہیں ہے قیامت کے دن میرا حساب و کتاب میرے والدین لیں، اس لیے کہ میرا رب العالمین میرے والدین سے زیادہ مجھ پر محبت کرتا ہے. مجھے یہ پسند نہیں ہے کہ قیامت کے دن میرا جزا اور سزا، میرا حساب و کتاب میرے والدین لیں. دیکھیے، اہل السنہ والجماعہ ایمان کی تعریف کرتے ہوئے فرماتے ہیں، الایمان بین الخوف والرجا. ایمان نام ہے ڈر کا، ایمان نام ہے اللہ سے اچھا گمان کرنے کا، ایمان نام ہے اللہ سے اچھی امید کا. ایک تو ایمان نام ہے ڈر کا، نیکیاں کرنے کے بعد بندہ بے خوف نہ ہو جائے، میں نے جو نیکیاں کی ہیں وہ نیکیاں ہر حال میں قبول ہو کر رہے گی. بلکہ ایک بندے مومن کو چاہیے کہ اللہ تعالیٰ سے ان اعمال اور ان نیکیوں کی قبولیت کی دعا کرے. نیک عمل کرنے کے بعد، عبادتیں کر لینے کے بعد بے خوف نہیں ہوتا ہے مومن. اللہ تعالیٰ نے فرمایا، والذین یؤتون ما اتوا وقلوبهم وجیلۃ، جو لوگ دیتے ہیں اللہ کی راہ میں جو ان کو دینا ہوتا ہے، لیکن ان کے دل کب کپاتے ہیں. سیدہ عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے اس آیت کے بارے میں سوال کیا، اللہ کے رسول، یہ ڈرنے والے لوگ کون ہیں؟ کیا وہ لوگ ہیں جو شراب پیتے ہیں؟ کیا اس آیت کریمہ میں ان لوگوں کے بارے میں گفتگو کی جا رہی ہے جو چوری کرتے ہیں؟ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، اے صدیق کی بیٹی، اس آیت کریمہ میں ان لوگوں کی بابت بیان نہیں ہو رہا ہے، بلکہ یہ ان لوگوں سے متعلق ہے جو نماز پڑھتے ہیں، روزہ رکھتے ہیں، صدقہ اور خیرات کرتے ہیں، لیکن انہیں ڈر رہتا ہے، خدشہ رہتا ہے کہیں ان کی عبادت رد نہ کر دی جائے. تو عبادت کرتے ہوئے بندے مومن کے اندر ڈر کی کیفیت بھی طاری رہنی چاہیے، کہیں ایسا نہ ہو کہ اللہ تعالی ہماری عبادتوں کو رد کر دے. نیکیاں کرنے کے بعد قبولیت عمل کی دعا کرتے رہنا چاہیے مسلسل، ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم. ایک مسلمان چاہے کتنی ہی بڑی نیکی کیوں نہ کر لیں، ایک مسلمان کے ہاتھ چاہے دین کی کتنی ہی بڑی خدمت کیوں نہ انجام پائے، ایک مسلمان کو چاہیے اپنی اس نیکی کو کبھی بڑی تصور نہ کریں، بلکہ اللہ سے عمل کی قبولیت کی دعا کریں. جیسے ابراہیم اور اسماعیل علیہ الصلاۃ والسلام جب خانہ کعبہ کی تعمیر کر رہے تھے، اس روئے زمین پر اللہ کی عبادت اور بندگی کے لیے تعمیر کیا جانے والا پہلا گھر، لیکن دعا قبولیت کی، اللہ قبول کر لے. تو الایمان بین الخوف، ایمان نام ہے ڈرنے کا، نیکیاں کرتے ہوئے بندہ ڈرے، اور ساتھ ہی ساتھ امید کا، ساتھ ہی ساتھ ایک مسلمان اللہ کے بارے میں اچھا گمان بھی رکھے کہ میرا رب نیکیوں کو ضائع نہیں کرے گا،
وہ رب العالمین ہے. وہ ایک نیکیوں کا بدلہ ایک نیکیوں کا بدلہ 10 گنا بڑھا کر دینے والا ہے. وہ معمولی نیکیوں کی قدر کرنے والا ہے. تو اللہ کے بارے میں حسن ظن بھی ہو, اور ساتھ ہی ساتھ ایک بندے مومن کے اندر نیکیاں کرتے ہوئے عبادت کرتے ہوئے ایک ڈر کی کیفیت بھی طاری ہو. تو حسن ظن یقیناً ایک عظیم ترین عبادت ہے. اگر کسی مسلمان کو اس عبادت کی توفیق نصیب ہو گئی تو یقیناً ایسے انسان کو اللہ کی عظیم نعمت حاصل ہو گئی. اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ پروردگارا تو ہمیں توفیق دے کہ ہم اس کوالٹی کو, اس عبادت کو اپنے اندر پیدا کر سکیں. سبحانک اللہم وبحمدک, اشہد ان لا الہ الا انت, استغفرک و اتوب الیک. ان الحمد للہ نحمده ونستعینه ونستغفره ونعوذ باللہ من شرور انفسنا ومن سیئات اعمالنا, من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له, واشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمدا عبده ورسوله. برادران اسلام, عزیز دوستوں, اللہ کے بارے میں حسن ظن یقیناً یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے. اللہ کے بارے میں حسن ظن کا مطلب کیا ہے؟ اللہ کے بارے میں حسن ظن کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ بندہ عمل نہ کرے, عبادت اور بندگی سے اعراض کریں, گناہ پر گناہ کریں, لیکن اللہ سے یہ اچھا گمان کرے کہ وہ میرے ساتھ اچھا سلوک کرے گا. یہ اللہ کے بارے میں حسن ظن نہیں ہے بلکہ حماقت ہے, یہ بچکانہ حرکت ہے. دیکھیں, اگر کوئی کسان ہل نہ چلائے, بیج زمین میں نہ ڈالے اور فصل کی امید رکھے, آپ ایسے کسان کے بارے میں کیا کہیں گے؟ آپ یہی کہیں گے وہ بے وقوف ہے, وہ پاگل ہے, وہ دیوانہ ہے. اسی طرح آدمی عمل نہ کریں لیکن اللہ سے اچھے گمان کی امید کریں, ایسا انسان احمق ہے, اسے حسن ظن نہیں کہا جا سکتا. حسن ظن یہ ہے کہ بندہ نیک عمل کرے, عبادت اور بندگی انجام دے, نیکیاں کرنے کے ساتھ ساتھ اللہ سے اچھا گمان رکھے. اللہ تعالیٰ نے فرمایا, فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا, جو اللہ سے ملاقات کی امید رکھتا ہے اس کو چاہیے کہ اچھا عمل کرے. تو اللہ کے بارے میں اچھا گمان یہ ہے کہ بندہ اچھا عمل کرے. اور ایک حدیث قدسی میں اللہ فرماتا ہے, انا عند ظنی عبدی بی, میں میرے بندے کے ساتھ اس کے گمان کے مطابق ہوتا ہوں, وانا معہ اذا ذکرنی, اگر وہ مجھے یاد کرتا ہے تو میں اس کے ساتھ ہوتا ہوں, واذا ذکرنی فی نفسی, اگر وہ مجھے اپنے نفس میں یاد کرتا ہے تو میں بھی اسے اپنے جی میں یاد کرتا ہوں, وان ذکرنی فی ملأ, اگر بھری جماعت میں مجھے یاد کرتا ہے, ذکرته فی ملأ خیر منہ, میں اس سے بہترین جماعت میں اس کا تذکرہ کرتا ہوں, فرشتوں کی جماعت میں اسے یاد کرتا ہوں. پھر آگے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے, وَإِن تَقَرَّبَ إِلَيَّ بِشِبْرٍ, اگر میرا بندہ ایک بالش میرے قریب ہوتا ہے تو میں ایک ہاتھ اس کے قریب ہوتا ہوں, اگر میرا بندہ ایک ہاتھ قریب ہوتا ہے تو میں دو ہاتھ پھیلانے کے برابر اس کے قریب ہوتا ہوں, وَإِن أَتَانِي يَمْشِي, اگر میرا بندہ چلتے ہوئے میرے پاس آتا ہے تو میں دوڑتے ہوئے اس کے پاس جاتا ہوں. اللہ اکبر. دیکھیے, اس حدیث میں غور کریں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن ظن کا کیا مطلب بیان کیا ہے؟ حسن ظن کا یہ مطلب نہیں ہے کہ بندہ عمل نہ کرے. اس حدیث میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حسن ظن کو عمل سے جوڑ دیا ہے. یقیناً جو انسان اللہ کے بارے میں اچھا گمان کرتا ہے وہ اچھا عمل کرتا ہے. حسن بصری رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ مومن اللہ کے بارے میں اچھا گمان کرتا ہے اس لیے اس کا عمل بھی اچھا ہوتا ہے. ایک فاسق انسان, فاجر انسان اللہ کے بارے میں برا گمان کرتا ہے تو اس لیے اس کا عمل بھی برا ہوتا ہے. تو اللہ کے بارے میں حسن ظن کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ بندہ عمل نہ کرے, گناہ پر گناہ کرتا رہے, کہے کہ اللہ غفور الرحیم ہے. اللہ جہاں غفور الرحیم ہے وہیں شدید العذاب بھی ہے, وہیں شدید العقاب بھی ہے.
آج ہمارے معاشرے میں بہت سارے لوگ ایسے پائے جاتے ہیں جو نماز نہیں پڑھتے ہیں، روزہ نہیں رکھتے ہیں، زکوٰۃ نہیں دیتے ہیں، حج فرض ہونے کے باوجود حج نہیں کرتے ہیں، اللہ اور بندوں کے حقوق کی ادائیگی میں کوتاہی کرتے ہیں۔ جب انہیں نماز کی دعوت دی جاتی ہے، روزہ اور زکوٰۃ کی دعوت دی جاتی ہے، تو ان کا جواب کیا ہوتا ہے کہ اللہ تعالیٰ غفور الرحیم ہے، اللہ تعالیٰ بے انتہا مہربان ہے۔ یقیناً یہ اپنے نفس کو دھوکہ دینا ہے۔ دیکھیے، اگر آپ اپنے ایمپلائر سے یہ امید رکھیں کہ آپ کام نہ کریں پھر بھی وہ آپ کو آپ کے اس عمل کا معاوضہ دے، کیا یہ ممکن ہے؟ آپ کسی کے پاس کام کریں اور مالک سے آپ امید رکھیں، بلا کسی محنت کے آپ کو آپ کے کام کا معاوضہ دے، آپ کو معاوضہ کب ملے گا؟ مزدوری کب ملے گی؟ جب آپ کام کریں گے تو مزدوری ملے گی۔ تو کام کیے بغیر یہ امید رکھنا کہ مجھے میری سیلری مل جائے، مجھے میرا معاوضہ مل جائے، یہ تو بڑی نادانی ہے۔ اللہ نے فرمایا افنجعل المسلمین کالمجرمین ما لکم کیف تحکمون، کیا ہو گیا ہے تم کو کیا ہم جو مجرم ہیں جو فرما بردار ہیں دونوں کے ساتھ ایک جیسا معاملہ کریں گے، دونوں کے ساتھ ہم ایک جیسا سلوک کریں گے؟ کیا ہو گیا ہے؟ کیسے تم سوچتے ہو؟ کیسے تم فیصلہ کرتے ہو کہ ہم دونوں کے ساتھ ایک جیسا معاملہ کریں گے؟ ایک انسان جس نے ساری زندگی اللہ کی عبادت اور بندگی میں گزار دی، اور ایک انسان جس کی پوری زندگی نافرمانی میں گزری، کیا اللہ دونوں کے ساتھ ایک جیسا معاملہ کرے گا؟ تو حسن ظن کا مطلب یہ ہے کہ بندہ حسن عمل کرے۔ تو حسن ظن، اللہ کے بارے میں اچھا گمان، یہ تقوی کے ساتھ فائدہ دے گا، بنا تقوی کے حسن ظن بندے کو فائدہ نہیں دے گا۔ دیکھیے، یقیناً اللہ کے بارے میں اچھا گمان کرنا ایک عظیم عبادت ہے۔ اب یہاں سوال یہ ہے، وہ کون کون سے مواقع ہیں جہاں ہمیں اللہ کے بارے میں حسن ظن سے کام لینا چاہیے؟ حسن ظن کے مواقع کیا ہیں؟ انشاءاللہ اگلے خطبہ جمعہ میں حسن ظن کے مواقع، وہ کون کون سے مواقع ہیں ہماری زندگی میں جہاں ہمیں اللہ کے بارے میں اچھا گمان کرنا چاہیے، انشاءاللہ اگلے خطبہ جمعہ میں ان پر میں گفتگو کروں گا۔ آج کے لیے اتنی گفتگو کافی ہے۔ ان اللہ وملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما۔ اللهم صل علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللهم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ عباد اللہ، رحمنی ورحمکم اللہ، ان اللہ یأمرکم بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وینہى عن الفحشاء والمنکر والبغی يعيذكم لعلكم تذكرون، واذكروا الله يذكركم ودعوه يستجب لكم، ولذكر الله تعالى وأولى وأزوج جل وتم وهم وثبت.